हेलो, आप दाना हीर एक नए मौजू के साथ आज आपके सामने हाजिर है। उम्मीद है आपको पिछली वीडियो बहुत पसंद आई होगी जिसमें हमने बात की थी नूह के तूफ़ान की। आज एक नया मौजू शुरू करते हैं और ये ऐसा खूबसूरत मौजू है जिसको सुनकर आपको बड़ी बरकत भी मिलेगी और आप खुश भी होंगे। जी हाँ, बात करते हैं आज हम हज़रत यूसुफ़ की। पहले मुझे ये बताएं कि आप में से कौन कौन है जिसको हज़रत यूसुफ़ का पता है। तो डेफ़िनेटली आप जो भी सुन रहा है इस वीडियो को, जो देख रहा है, आप सबको हज़रत यूसुफ़ के मुतालिक यकीनन पता है। जैसे आप जानते हैं हज़रत यूसुफ़ जो थे हज़रत याकूब, जिनका बाद में खुदा ने नाम इसराइल रखा, हज़रत याकूब का 11वां बेटा था हज़रत यूसुफ़, यानी हज़रत याकूब की बीवी, इंग्लिश में जिसका नाम रेचल, राखिल या राहील बोलते हैं, उस खातून में से हज़रत याकूब का पहला बेटा हज़रत यूसुफ़ था। और हज़रत यूसुफ़ का जो दूसरा भाई राखिल से यानी रेचल से पैदा हुआ था, उसका नाम था बनियामीन। तो हज़रत यूसुफ़ को खुदा ने बड़ी ख़ास बरकत दी हुई थी और उनको खुदा ने फ़हम अता किया हुआ था कि वो ख्वाबों की ताबीर कर सकते थे और उनको ख़ुद भी खुदा आइंदा के हालात जो थे उनके मुतल्लिक़ दिखा देता था। और उन्होंने 2 ख्वाब देखे थे अपने मुतल्लिक़ और फिर उन्होंने उन दोनों ख्वाबों का तज़किरा अपने वालिदैन से किया। तो उन ख्वाबों की वजह से उनके भाई उनसे हसद करने लगे और उन्होंने हज़रत यूसुफ़ को एक काफ़िला जो इस्माइली काफ़िला था, उस काफ़िले के हाथ फ़रोख्त कर दिया। पहले उसे अंधे कुएं में डाल दिया और फिर वहाँ से निकाल कर उनके भाइयों ने उन्हें फ़रोख्त कर दिया। और इस तरह हज़रत यूसुफ़ जो थे वो मुल्क मिस्र में पहुँचे। हज़रत यूसुफ़ जब मुल्क मिस्र में पहुँचे तो वहाँ पोतीफ़रा के घर में उनको रखा गया और वहाँ उनके साथ बड़ा जुल्म हुआ। और जो पोतीफ़रा की बीवी थी उसने हज़रत यूसुफ़ को मजबूर किया कि उसके साथ गुनाह करे, लेकिन हज़रत यूसुफ़ ने गुनाह को अपने ऊपर गालिब आने ना दिया और उन्होंने ज़ना ना किया, बदी ना की, जिसकी वजह से पोतीफ़रा की जो बीवी थी उसने हज़रत यूसुफ़ को कैद में डलवा दिया। अब कैद खाने के अंदर हज़रत यूसुफ़ ने अपनी उसी रास्तबाजी को, अपनी नेक ज़िंदगी को, अपनी खुदा तरसी और खुदा परस्ती की ज़िंदगी को जारी रखा। और वहाँ पर 2 बादशाह के मुलाजम थे जिनको कैद में डाला गया था। एक था साकी जो बादशाह को जाम पेश करता था और एक था नानपस जो बादशाह के लिए रोटी बनाता था। एक दिन वो दोनों बड़े उदास थे तो हज़रत यूसुफ़ ने उनसे पूछा कि तुम लोग क्यों उदास हो। तो उन्होंने कहा कि हमने अलग अलग ख्वाब देखा है। तो पहले साकी ने अपना ख्वाब यूसुफ़ को बताया और कहा कि मैंने ख्वाब देखा है कि मेरे हाथ में बादशाह का जाम है और 3 टहनियाँ हैं मेरे हाथ में अंगूर की, और मैं उनको बादशाह के जाम में निचोड़ता हूँ और वो प्याला मैं बादशाह को देता हूँ। तो हज़रत यूसुफ़ ने उनके ख्वाब की ताबीर की कि 3 दिन के बाद बादशाह तुझे बहाल कर देगा। जब नानपस ने देखा कि साकी के ख्वाब की ताबीर अच्छी बताई है हज़रत यूसुफ़ ने, तो उसने भी जुर्रत करके अपना ख्वाब बताया और उसने अपना ख्वाब ये बताया कि मेरे सर के ऊपर 3 टोकरियां हैं और वो रोटियों से भरी हुई हैं और उसमें खाने हैं और मैं जा रहा हूँ और आसमान से परिंदे आते हैं और खा रहे हैं उन टोकरियों में से। तो हज़रत यूसुफ़ ने नानपस को बताया कि 3 टोकरियां 3 दिन हैं, 3 दिन के बाद बादशाह तुझे सज़ा का हुक्म देगा और तेरा सर तन से जुदा कर दिया जाएगा और जो परिंदे हैं वो तेरा गोश्त खाएंगे। वो बहुत उदास हुआ और 3 दिन के बाद वाकई उन दोनों के साथ ऐसा ही हुआ। और हज़रत यूसुफ़ ने साकी से कहा
کہ جب تو بحال کیا جائے تو مجھے بھی یاد رکھنا، لیکن جب وہ بحال ہوا تو وہ حضرت یوسف کو بھول گیا۔ لیکن کون سا ایسا خواب تھا جس نے حضرت یوسف کو قید خانہ سے نکلوا کر عزیز مصر بنا دیا اور فرعون کے بعد دوسرے نمبر پر حضرت یوسف کو مصر میں درجہ دلوایا؟ تو وہ خواب یہ تھا، بادشاہ نے یعنی فرعون نے خواب دیکھا کہ وہ دریا کے کنارے ہے اور دریا میں سے 7 موٹی گائیں نکلیں اور پھر اس کے بعد 7 پتلی گائیں نکلیں اور ان پتلی گائیوں نے موٹی گائیوں کو کھا لیا۔ پھر بادشاہ سو گیا اور دوبارہ خواب دیکھا کہ 7 بالیں موٹی اور بڑی خوبصورت نمودار ہوئی، اس کے بعد 7 اور مرجھائی ہوئی بالیں نمودار ہوئی، اناج کی بالیں، اور جو مرجھائی ہوئی اناج کی بالیں تھی انہوں نے 7 موٹی بالوں کو کھا لیا۔ بادشاہ بہت پریشان ہوا، اداس ہوا، غمگین ہوا اور اس نے حکم دیا کہ جادوگروں کو اور نجومیوں کو اور عقل مندوں کو اور داناؤں کو اور حکیموں کو جمع کرو جو میرے لیے اس خواب کی تعبیر کریں۔ لیکن پورے ملک مصر میں ایک بھی شخص ایسا نہ پایا گیا جو بادشاہ سلامت کے خواب کی، فرعون کے خواب کی تعبیر کر سکتا۔ تب ساقی کو یاد آیا کہ قید خانہ کے اندر ایک عبرانی غلام ہے جس کا نام یوسف ہے۔ اس نے بادشاہ سے کہا کہ قید خانہ کے اندر ایک عبرانی غلام ہے، اس نے ہمارے خوابوں کی تعبیر کی تھی اور جیسی اس نے تعبیر کی تھی ویسا ہی ہوا۔ تو حضرت یوسف کو قید خانہ سے بلوایا گیا۔ تب حضرت یوسف کے سامنے بادشاہ نے اپنے خواب کو بیان کیا۔ پہلے مجھے یہ بتائیں کہ کیا یوسف کو قید خانہ سے ویسے ہی نکال کے لے جایا گیا؟ اس کو نکالا گیا، اس کو اچھی پوشاک پہنائی گئی، اس کے بال درست کیے گئے، حجامت کروائی گئی، کیونکہ اس نے بادشاہ کی حضوری میں آنا تھا، اور اس کو تیار کر کے بادشاہ کے سامنے حاضر کیا گیا۔ اور تب بادشاہ نے اپنا خواب حضرت یوسف کے سامنے بیان کیا۔ تب حضرت یوسف نے اس کو جواب دیا کہ خدا تجھے سلامتی کا جواب دے گا، اور اس نے بادشاہ کے خواب کی تعبیر کی اور حضرت یوسف نے کہا کہ تیری دونوں خوابیں جو ہیں وہ ایک ہی ہیں، 7 موٹی تازی گائیں اور 7 موٹی اور اچھی بالیں۔ یہ 7 سال ہیں، یہ ارزانی کے سال ہیں، فراوانی کے سال ہیں۔ ملک مصر میں اناج فراوانی سے ہوگا، بہتات سے ہوگا پہلے 7 سال میں، لیکن اس سے بعد میں اگلے 7 سالوں میں کال پڑ جائے گا اور وہ نہایت سخت کال ہوگا۔ اور خدا نے بادشاہ کو دکھایا ہے کہ آنے والے زمانے میں، آنے والے وقتوں میں کیا ہوگا، اس لیے بادشاہ اپنے آنے والے وقت کے لیے تیاری کر لے اور انتظام کر لے۔ تب بادشاہ نے حضرت یوسف سے کہا کہ تجھ سے زیادہ عقل مند کون اس ملک مصر میں ہوگا جس نے مجھے اس خواب کی تعبیر بتائی ہے؟ کوئی حکیم نہیں بتا سکا، کوئی جادوگر نہیں بتا سکا، کوئی عقل مند نہیں بتا سکا، صرف تو نے اس خواب کی تعبیر بتائی ہے، لہٰذا تو ہی اس ملک میں انتظام کرے گا اور میرے بعد تیرا درجہ ملک مصر میں سب سے اعلیٰ ہوگا۔ اس طرح خوابوں کی تعبیر کرنے کے بعد جو حضرت یوسف تھا وہ فرعون کے بعد دوسرے درجے پر ملک مصر میں حکمران بنا۔ تو بات صرف خواب کے تعبیر کی نہیں ہے کہ خوابوں کی تعبیر کی وجہ سے حضرت یوسف کو اس ملک میں حکمرانی مل گئی، بلکہ اس کی وہ راست بازی اور خدا کا وہ منصوبہ جو خدا نے بنی اسرائیل قوم کے لیے اور حضرت یوسف کے لیے رکھا ہوا تھا، اس منصوبے کو پورا کرنے کے لیے خدا حضرت یوسف کو ملک مصر میں لے کر گیا، اور پھر حضرت یوسف نے بھی کسی بھی بدی کا جواب بدی میں نہ دیا، بلکہ اس نے کہا، جب بعد ازاں اس کے بھائی وہاں پر گئے تو اس نے کہا کہ خدا نے تمہارے لیے راستے کو تیار کیا ہے۔ اس سے اگلی باتیں کہ حضرت یوسف نے کس طرح سے اس ملک میں حکمرانی کی اور اس نے کیا کیا، وہ آپ کو میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ سنیے، برکت پائیے اور انجوائے کیجیے۔ اسٹے بلیسڈ۔
Thank you so much for watching.